ضرور. یہ پہلا سوال کینیڈا سے ایک احمدی خاتون کا ہے. وہ لکھتی ہیں کہ جماعت احمدیہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے بڑے اہتمام اور باقاعدگی سے کرتی ہے. اس سلسلے میں یہ سوال ہے کہ کیا ان اجلاسوں میں نعت کے لیے کوئی معین نظم مثلاً علیک الصلاۃ علیک السلام کا پڑھنا ضروری ہے, اور کیا یہ نعت پڑھتے ہوئے سب حاضرین کا یہ آخری حصہ ساتھ کے ساتھ دہرانا بھی درست ہے؟ ضروری نہیں, ہرگز ضروری نہیں. خان سے یہ مسئلہ نکال لیا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ اپنے انتظامیہ کے طرز عمل سے تنگ آ کر تو براہ راست بات کرنے کے بجائے میرے کندھے پہ بندوق رکھنا چاہتے ہیں. کسی ایک جگہ کیلگری میں کہیں یا کہیں بھی اگر ہر مجلس میں دہرائی جاتی ہو تو ان کو خود کہنا چاہیے کہ بے شمار دوسری نعتیں ہیں, حضرت ابو مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں ہیں, تو کیوں ایک ہی نعت ہر دفعہ پڑھی جائے, دہرا کے پڑھی جائے تاکہ تربیت بھی ہو لوگوں کو, مختلف زاویوں سے رسول وسلم کی سیرت پر روشنی پڑے. سیرت کا یہ بھی پہلو ہے کہ مختلف نعتیں پڑھی جائیں. یہ بات ہے اتنی سی, یہ کہنے کی بجائے مجھ سے مسئلہ پوچھا ہوا ہے, یہ طریق درست نہیں ہے. صاف بات کرنی چاہیے, ان کو پتہ ہے کہ ضروری نہیں ہے, جان کر اس علم کے باوجود مجھ سے سوال کیا ہے, تو صاف پتہ چل رہا ہے کہ اپنی ناراضگی کو میرے ذریعے ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور دہرانے والا مسئلہ جہاں تک ہے اس میں بھی حضرت مسلم عورت نے ایک دفعہ اس کو منع کر دیا تھا, لیکن کئی دفعہ بے ساختہ لوگوں نے اس کو دہرایا جو بے اختیار ہو جاتا ہے, تو منع نہیں بھی کیا, لیکن جب دیکھا کہ رسم پڑ رہی ہے اور ایک قسم کی آئندہ خطرہ ہے کہ بہودہ سی رسم بن جائے, اس وقت آپ نے سختی سے کچھ عرصے کے لیے بالکل روک دیا. بعض جہاں خاموشی میں رہی ہے, کبھی کبھار بے اختیار ہو بھی جائے تو اس کو منع نہیں کیا جا سکتا سختی سے کہ ناجائز ہے. ناجائز تو بہرحال نہیں ہے, مگر چونکہ ایک رسم بننے کا خطرہ ہے اس لیے مکروہ ہو جاتا ہے. بعض دفعہ تسلسل ہو, اس پر اصرار ہو تو پھر یہ مکروہ ہے, ورنہ نہیں. میرا